يا باي رضا باي انا घुमरा ही जासो दारो आप मेरे आप मेरे अगर नहीं होते चैन से दिन गुजर ولكن يجب ان
خاليس الحامي داري خاليس وقنا دي الكنية ركيس عدي خير إلى عداء وعقيدة جنابي هزرتي رسول الألامي شيء علم كذا الجاهي قدامي سبب إسكيك هزرتك لكيسي مثال أولياء وكي أهلسي هو معلوم وفعل أن يهبال رجوع ابناء لن يعطيه في الهال بروه فرفقوه غوص يا زم كل مطلب من الغاز اسم كل دوبر بغير أزل تبت تقيقه بغير أشكال في أزل تقيقه كتابه هو معلوم بإشار مدد هزرتك هاي روز هشر بال كل دوبر دعيدي مجھے معتقد ہے بإخلاصی قوی سے مستعد ہے خلاف الاولیاءوں کے تمامی جو گزرے اور ہے جو ہو بنامی ان کو ایک مدت ہے نہایت جو ان کی روح ہے سے ہو بے ارامت مقرر وقت ہے مقرر وقت ہے ان کی مدد کا معین ہے شمار اس کے عدد کا ولكن غوث اعظم دا طريقا مدد انسي جسد زفائي سو صديقا مقرر چار شرطوں پر ہے معروف بیا کرتا ہوں تم کو اس کا معروف کنی شرطوں سے ہے یہ شرط اول محبت غوث کی چاہے مکمل بغیر ان کی محبت کے تو زنہا ننامے کس کس وزی کو دل میں اکبار توجہ ان کی روحوں سے نہ کرنا مدوشہ کے مطلب کس سے دھتنا سبق اس کے ایک حضرت کو سکو تو بہت سے ہے رشک اور غیرت قویب و مرید مرید ان کا جو ہو بے یا با ارادت یا بے اپنے کچھ شیطہ سے حاجت تو ان کو رشک ہوتا ہے نہایت کہ بلانا اسی دن اس کی حاجت غیرت قلب ربانی کے دیوں مرید آمیر جابے جس کا دیوں بعد شادی گن ہے ساتھ سردار شای کے خادموں کو کیا ہے درکار کرے سردار سے کچھ التجا ہو نماز شاہ سے کیوں یہی چاہتے ہیں سلطان ولایت نہ لے جاوے کسی پاس التجا ہو یہ دوبم شرط ہے گا کاملی کا کہ رتبہ کو یہ کامل ولی کا سمجھے غوث کے رتبے کو ہم سر نہ کس کی وصف خوبیت سے اکثر کرے تا بہ مرابے ہم سری گا نہ رتبہ ان سے کس کو بر کرے گا لکھے ہے شرط سنجم تو اتنی اس بات کہ ہم نے سب مقاصد اور حاجات جو ہے سو پہ وہ غوث العالمی پر نب کہہ رہے کس ولی سے التجا کر بے ان کاموں میں بلکہ جس کے اندر ہے آج نقل ہے راہ ہے اپنے دور وہی اپنا کرے غوث الورا کو مددداری سے اس حاجت روا کو چاہ پوچھت رہے گا مقرر کے اپنا کام ان پر تو بدے کر یا نبی یا کوئی کوئی یا مانت کیا ہو بے تو اس پر لابے عزو اجل میں کے اندر یقی سمجھے کہ بنا دے گا یہ کام ہوئے مطلب کا میرے غیر مجاب سنو یا ہو جو کوئی ایسا سکے گا اسے ملا گھر سے ملے گا حضب کی رار کی اللہ سکی اللہ سیدنا جو خاطر چینا ہم تلالے فرما رہے ہیں کہ جب میرے مرید وہ مجھ سے نہیں مانگیں گے تو پھر وہ کسے مانگیں گے لیکن چار شرائط ہیں ان سے اگر آپ ان سے چاہتے ہیں ان کی رہبری چاہتے ہیں ان سے اپنی مدعا اور اپنی دعا جو طلب جو آپ کے دل کے حالات ہیں اسے پورا کرنا اگر چاہتے ہیں تو یہ آپ کے یہ چار شرطیں ہیں اول شرط یہ ہے کہ ان خلوص دل سے ان کے طرف رجوع کریں کہ یہ میرا کام آپ کو ہی کرنا ہے آپ کی نیت کے اندر کوئی جو ہے تو کسی قسم کی کھوٹ نہیں آنا چاہیے کہ یہ میرا کام یہ آپ کے سوا کوئی کرنے والا نہیں ہے تو آپ
فرماتے ہیں حضرت کیران پیر دستگیر میرے مرید وہ مجھ سے نہیں مانگیں گے تو پھر کس سے مانگیں گے اور آپ کو رشک ہوتا ہے کہ آپ میرے مرید کی جو رہی ہے امید بن لانا ہے حضرت کیران پیر دستگیر حضرت سیدنا عبدالخالق کیرانی کیا میرے مرید اب قصد کر تو خوشی سے عمر اپنے گھر بسر تو ہو بے پرواہ جو چاہے گا سو کر میرا ہے نام اعظم اور برتر کیا میرے مرید اب آپ کی مت سے ڈر میرا معبود ہے اللہ اکبر یا ہے اس نے رتبہ مجھ کو آلہ کہ پایا اس نے رفعت پر جاہو بالا مریدوں پر ہو اپنے میں نے گیلا نہ ڈر یہ ہرگز ہے میرے مریدہ میں اب میرے مریدوں کا نگہبان ہوں اے میرے مریدوں اب تم کسی بات کا دل کے اندر کوئی کام مت رکھو کیونکہ میرا معبود اللہ اکبر ہے کہ وہی جو رتبہ جہاں میں سب سے بڑا ہے مرید اپنا نگاہ رکھتا ہوا بدی سے اور بلا سے سب کو پہچان مریدو یاد کر مجھ کو کروں گے جدھر مشرق یا مغرب ہو گے تو میں نزدیک آ پہنچوں تمہارے ادھر اس شہر سے اپنے تمہارے پوچھے ہے گیا سے ان سجا کو مریدوں کی فضیلت کے نشان کو تو فرمائے کہ میدان سے تو ہزاروں کے خصوص ہے خاص سمجھو ہمارے تو نہیں چوزے کتنی بد سنو یہ شرح اس کی پھر حقیقت مرید مبتدی میرا جو ہے تو حقیمت اور حضور کی بھی شیو ہزاروں کے جو ہو بے مریدہ یہی سر سے بلند اس کی انشاء مرید اور سب یہاں آلی لگا ہے ہمیں قسمت کا اس کے کچھ نشاہ ہے مرید اور سب مرید منتحی کا کیا حال کا بیا پھر مراتب کانا اس کے کوئی محاضر ریا سوال اگلے یہ سکن پر مرید منتحی اپنے کو یوں کر دیئے تمثیل بیزے کی قوی تر یہ اوسط کے تین چوزا مقرر مرید منتحا کا مصر شیوا رہے چب مرغ کہنے سے تک جا کہ یہ معلوم تھا اس واسطے گر کہ ہے جو تین حالت مرغوں پر کہ پہلے حال میں ہوتا ہے بیزا دیگر حالت میں وہ ہوتا ہے چودا سیم نوبت میں مرغبا برابال مریدوں کے ایسے تین احوال کہ پہلا حال اس کا مبتدی ہے دویم اوسط ہے منتہی ہے گر و احوال معلوم ہے افضل اور اکمل ان سے باشا ہزاروں اولیاء کے ہے مریدہ سعادت مند ہے اور بخت آور مریدوں میں رہے حضرت کے آ کر اسی بود و جہاں کی عشقاوت رہے اس سلسلے سے رکھے اس سلسلے سے جو عداوت وہی مقبول ہے دولت سرمدی کے رہے جو اس جو سلسلے میں قادری کے ہے مدبر وہ کہ جو اس سے پھرے گا بھی انکار اس کے جو دل میں دھرے گا لکھا دار الجواہر میں تو یوں کر کہ شیخ حیتی کہتے تھے اکثر مریدہ اور پیروں کے مقرر نہیں نیک و سعادت مند بہتر مریدوں سے ایام امام الاولیاء کے کہ یہ غواص ہے بحر عطا کے کہے شیخ بقا نے ہو کے شادہ کہ حضرت غوث کے یار مریدہ سعیدوں کی مجالس میں ہے روشن ویسے اور سے دیکھا ہو یکتن گویا ہے شمع بزم سالحہ کے ستارے آسمان اس رشا کے بزرگوں سے روایت ہے بیابار لکھے ہے اس کے رابی شیخ شخص ہے چار فلانے دن فلانے سال میں جب علل ادریس کے نزدیک تھے تب وہ آئے ہیں وہاں شیخ عمر روسو کہے شیخ علی نے ان کو خوش ہو بیا کرو خواب شب کام سے یک سر کیا دیکھا ہے تو نے خواب اندر لگا کہنے کے لگا کہنے کے نئی مجلس میں فی الفور تو میں نے خواب میں دیکھا ہوں اس طور گویا قائم ہوئی ہے کی قیامت خسارے انبیاء اور ان کی امت چلے آئے حشر میں نے کی آئین ہے کس کے امتی دو کس کے ہے تین سنو کے بعد آئے ختم موسیٰ محمد مصطفیٰ
مصطفى خلق السياف ظل يوم الجيتو صاري نساء دعاية روشي نساء مع كرامة بصورة انتهاي جو ماهل معاك هاي مشايخ صاري رشا وهي الشيخ كي سعد الجيارة عدد أرمت طبيمي بمت طبيمي فرق هوا تفاوت نورمي انجي في بابي بهم شرحوم بذلك شيخ العابي جوهي مشاعر سيب وبردر بلي اكشان سي عالم جي سرور ايك شيخ عمر صاحب ايك عدي هنجي مني رات ميك خواب دیکھاو مني كي روز محشر برپا ہے اور تمام انبیاء تو انبیاء کیسے ہیں کسی نبی کے ساتھ میں ایک امتی ہے اور کسی نبی کے ساتھ میں دو امتی ہیں اور آخر زمان کے جب پیغمبر آتے ہیں تو ان کے ساتھ میں بے حساب ان کی امت رہے بے حساب امت کو اپنی لے کر آتے ہیں اور اس کے بعد میں کوئی شیخ آتے ہیں اور اس کے بعد میں جو حضرت پیران پیر دستگیر بڑی شان کے ساتھ بڑی شان و شوکت کے ساتھ آتے ہیں اور جیسا کہ آخر زمان کے پیغمبر آپ کے جد اعلیٰ آخر زمان کے پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب تشریف لاتے ہیں جیسا کہ ان کے ساتھ بہت ساری امت لے کر آتے ہیں آپ اور ان کے بعد میں جو حضرت پیران پیر دستگیر حضرت سیدنا عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ جب آتے ہیں ان کے ساتھ میں ان کے بہت سارے مرید آئے اور ان کے لے کر جو ہے جنت کے اندر جا رہے ہیں کون فرما رہی ہے شیخ خبر رحمۃ اللہ نے فرما رہے ہیں اے امت ان کی تو ساری نیسات نہایت روشنی سے با کرامات بصورت ان کی ہے جو ماہ لمعہ کہ ہے ان میں مشائخ صاحب عشاء جو ہے ان سب مشائخ سے وہ برتر بڑی ایک شان سے عالم کے سرور یہ ان کے ساتھ ہے کہ خلق مسیحات بزرگی ان کی سب پر فوق الاکبار تو پوچھا میں نے بھائی یہ کون صاحب کہے ہے غوث سلطان مناقب ہے سید عبد القادر غوثی اعظم مریدہ ان کی ہے ان ساتھ باہم گیا پیشن کرے ارجو کی یہ بات کہے صاحب میرے شاہ کرامات مشائخ نہیں تمہارے کوئی ہمسر نہ دے گا کوئی بزرگا سے مقرر فضائل اور مناقب میں نہ ایسے بھی ان کے تابعات کا ہو جیسے نہ پہنچے تابعوں کو یہ تمہارے تو ان سب میں تو یہ عالی ہے سارے تو حضرت غوث نے اس آد اوپر پڑے ہے نظم عربی ایک خوشتر ہوا بیدار اس کے بعد میں تاب کہ وہ سب نظم مجھ کو یاد ہے اب پڑا وہ نظم اس مجلس میں ایک بار سوائے شیخ احمد وانکو کار علی ادریس نے ان کو کہا یوں اسی پر نظم ایک میں نے کیا ہوں پڑھوں وہ نظم اور شیخ عمر کو کہے تو نے کہا سچ اس خبر کو کہا شیخ عدی نے یوں سراسر کہ جو کوئی چاہے گا اس مدعا پر مریدوں سے دیگر شیخوں کے جو بنا خلقہ وہ شاہدی مریدہ کو سبھی غوث لگا کے یقی دریائے رحمت ہے خدا کے رہے ہیں غرق میں ہو جاوید مادام تو بھی دریا کو چھوڑا ایسا کرے گا بخیروں میں تو ان کو با شرافت کہ چودہ خان وادوں کی خلافت سن سوال ان سے جو لوگوں نے کیے ہیں مریدی پہلے یا کس کس کے لیے ہیں کہے والد نے میرے ان کا یہ نام بزرگ دین ہے وہ شیخ اسلام مجھے پوچھے مریدی کے زمانے ارادہ ہے تیرا کس خاندان میں کہا جو خان وادہ ہو بے افضل تو فرمائے جواب ایسا مفصل مرید اس وقت مجھ کو اس مقام کیے ہے قادریہ خاندان میں سنو اے مخلصان نے کیا یوں فضیلت خاندان کی باقی رسمیں نہ یوں اپنے بزرگوں نے لکھے ہیں کہ اکثر اولیاء یوں کہہ گئے کہاں تک میں کہوں گا یہ کمالت غرض تو مختصر ہے نہیں کمالت بحمد اللہ عجیب یہ خاندان ہے سبوں سے بلکہ مرفوع المقام فضیلت میں جو اس کی مصطفیٰ نے امام الانبیاء نور الہدیٰ نے
رسالت کو بھیا مت نہ پہچان
فرشتے آ کے پوچھے یوں اسے تغور کہ تیرا کون ہے رب کیا ہے مزہور کہا اس نے یقین اس کو میں ان سب کو یوں میرے حقیر سو ہی جانتا ہوں جواب ایسا فرشتے سنو اسی بار یہ درگاہ ہے حق میں عرض لاچار تیرا بندہ تو یوں کہتا ہے یا رب ہوا اس طرح فرمانے خدا کرو کرو تم جا کے اس پر اب صعوبت رایتا کرے اس پر عقوبت غیاۃ الخلق کی روح مطہر وہاں حاضر ہو بولی ان سے کیوں کر چاہے ممکن لگی رو شخص یہ ابو خدا اور اس کے پیغمبر کو اور سب شرع و دین نہ کچھ جانتا ہے ولیکن نے ابتدا مجھ سے کیا ہے کہ میں ان سب کے تئیں پہچانتا ہوں انہوں کی معرفت سب میں جانتا ہوں ابھی شخص کو بخشا مجھے دو کہ سندر گاہ میں حق کی گئے وہ یہ ہے عرض ہے خلاق عالم نہیں دیتے ہیں اس کو غوث اعظم خدا اس کو کریں گے ہم عذابا ہوا پھر یوں جناب حق کا فرمان عذاب اس کو کرو میری رضا سے تو پھر ممکن نکیر امر خدا سے وہاں پھر آئے ہیں وہاں باداب دہشت دکھانے کو لگے حضرت کو حیبت سہر موصل عالمی وہ دل برے رب یہ ہے گرد ان کے چھین کرتب ایک حضرت بیدار پیر دستگیر حضرت سید عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کا دیوان تھا ان کا عاشق تھا اور ان کے اوپر ایسا فدا ہو چکا تھا کہ نہ خدا کو جانتا تھا نہ رسول کو جانتا تھا اور پہچانتا تھا اسے حضرت بیدار پیر دستگیر حضرت سید عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ جب کچھ دنوں کے بعد میں جب اس کا انتقال ہوتا ہے اور انتقال ہونے کے بعد جب اس کو اس کی تجدید و تکفین جب ہوتی ہے اور اس کی قبر کے اندر جب اسے سپرد خاک کیا جاتا ہے تو وہاں پر ان کے نکیر آتے ہیں اور آپ سے عرض اس سے عرض کرتے ہیں کہ دین کا ومر رب کا تیرا دین کیا ہے تو وہ کہتا ہے عبدالقادر جب یہ جواب جب سنتے ہیں ان کے نکیر تو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں کہ تیرا بندہ تو ایسا کہہ رہا ہے تو دیکھیے وہ جب عذابہ کرنے کے لیے جس وقت وہ برز اٹھاتے ہیں ممکن نکیر تو حضرت پیران پیر دستگیر حضرت سید عبدالقادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کی روح وہاں پر آ جاتی ہے اور ان سے گرد لے کر آپ چھین لیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ان کو اے ممکن نکیروں میں بھی اللہ تعالیٰ سے ایسا عشق رکھتا ہوں میں اگر میں ایک دم ماروں گا تو سبھی آٹھوں بہشتہ دو تنا سب کو جلا کر راہ کر دوں گا نہ جنتی جنت میں جائے گا نہ دوزخی دوزخ میں جائے گا اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں جاتے ہیں کہ انہوں نے ہم سے اللہ تعالیٰ ہم سے پوچھتا ہے ممکن نکیروں سے کیا ہے ممکن نکیروں ان کا حولیہ کیسا ہے وہ کیسے ہیں تو فرشتے کہتے ہیں کہ ہم اتنا جانتے ہیں کہ میثاق کے دن جب تم نے تمام ارواحوں سے کہا تھا کہ ان کی تین سب بناؤ فرشتوں کو کہا تھا تو تین سب بنائی جاتی ہیں پہلی روح تمام انبیاء کرام کی دوسری روح تمام اولیاء کرام کی تیسری سب تمام عام انسانوں کی تو ہم ان کو کیا کہتے ہیں یہ دیوانے ادھر سے ادھر سبوں کے اندر پھر رہے تھے تو اللہ تعالیٰ کی تو کیا کہتے ہیں فرشتے ان کو دوسری سب کے اندر لے آ کر کھڑے کرتے ہیں پھر آپ پہلی سب کے اندر آ جاتے ہیں تو ایسا تین بار ہوتا ہے پھر کیا کرتے ہیں ان کو آخر الزمان کے پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس میں لے جاتے ہیں فرشتے آپ ان کے اوپر شفقت کا ہاتھ رکھتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اے میرے فرزند تمہارا ٹھکان بیٹھے دوسری سب کے اندر آئے لیکن جب وہ زمین جب بڑھپا ہوں گی تو تم میرے بازو رہیں گے گنہ گاران امت کو اپنے گنہ گار مریضوں کو تم بخش اور اپنے مرید سے شکایت آتے ہیں حضرت پیران پیر دستگیر حضرت سید عبدالقادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کے پاس میں آتے ہیں اللہ تعالیٰ کا حکم ہوتا ہے کہ تم نے ان کا حکم نہیں مانا تم نے بلا وجہ کا ان کے مرید سے جا کر حجت کی ہے اے ملک نکیر و جاؤ تم نے جو ان کی شان کے اندر
گستاخی کیا ہے تم سے جا کر معافی طلب کرو فرشتے آتے ہیں اور آپ سے معافی طلب کرتے ہیں اور آپ ان کے غسل کو واپس دے دیتے ہیں اور کہتے ہیں میرے مرید تو اب سو جا تجھے اب کسی بات کا ڈر نہیں انہوں کا کہ کیا میسا قد کے دل کا نام کہے دونوں نے اے خلاق اللہ انہوں کا نام ہے تو ہے گا دیوانے ندا آئی کہ وہ کیا کام جانے کہے دیوانگی کا وہ کرے کام ہوا پھر سے ان دونوں کو الہام پھرا وہ یہ ہے پھرا وہ اب کہ یہ ہے میرے دیوانے میرے محبوب خاصے ہیں یگانے میرے برگزیدے یار دلدار میرے عشق سے مجذوب سرشار فرشتوں نے تب اپنے گرد کو پھر طلب شہ سے کیے ہو شاد خاطر بجا لائے پھر حضرت کی تعظیم گئے غوث الورا کو کر کے تسلیم لکھے اے مولوی جابین یہ بات اندر جس کا نام نفات تھا ایک فاسق اور گنہ گار وہ تھا پت روزگار اور تخت و فجار ولیکن حضرت غوث الورا سے عقیدت مند حاصل ہو صفا سے محبت سے میرے محبوب کیے رکھا ہے اپنے دل کو صاف خوش ہو اے صادق ان کی الفت پہ یہ اقرار کہ ان کا نام اب لیتا ہے ہر بار محبت گراؤ اس سے مت بولو زیادہ کرو تم قبر اس کی اب کشادہ برکت سے امام الاولیاء کی غیاث الخلق تاج الازکیا کی ہوا فی الوقت یہ آسان اس پر خلاصی اس نے پایا شاد ہو کر بیا کرتے ہیں یوں کر عظمت اللہ پسر خادی اماتوں کی کزیزہ جو ہم سائے میں اس کے گھردہ ارادہ اس کا حضرت غوث پردہ جناب غوث نے باصدق نیات کی تھی اس کی بندگی صادق عقیدہ جو حضرت کے مبارک عرس کے روز کرے وہ خرچ زر تو فرحت اندوز بہت زر خرچ کرتا تھا وہ ہر سال کرے وہ اس حضرت کا ہو خوشحال تام اقسام کے وافر مگاوے کھلا کر فاتحہ سب کو کھلاوے کرے وہ ایک مکہ راست دعوان بہت گر روشنائی اور چراغاں فقیرہ اور فقیہ کو بلا کر رئیس شہر کے سب کو کھلا کر تکلف کا کھلاوے سب کو کھانا مٹھائی کا بھی حصہ پھر دلانا کیا جب اس نے جان موت کو نو کیا دنیا کی کل گفت کو فرامو تو اس کا سب خبیلہ تو اس کا سب خبیلہ ہو جمع کر اٹھا کر اس کو لے گئی اس دگے پر مقرر تھا جلانے کافروں کے جو ہے بددینوں میرا فاجروں کے اسے رکھ دی دم کے وہ بدکار تو بالا کیے لکڑوں کا انبار ولے روغن بہت آتش کیے ہیں بہت لکڑی جلا کر تھک گئے ہیں اثر تو آگ نے اسلا کیے نہیں سرو منہ کا اس کے جلنے دیے نہیں دیوے ہر چند وہ آتش کو روغن جلا لکڑی بنا دے اس پہ قربن ولیکن نہیں جلا اس کا کوئی اقبال بجستہ اس کا ثابت امرحال ہوا لاچار اس کا سب قبیلہ جلا رہے اس کا آخر کچھ بھی ہیلا تو ٹھہرائے انہوں نے مشورت کر کہے لاچار کیوں کرنا مقرر یہاں تاپی ندی ہے ایک جاری اسی میں ڈالنا تب ہو بے قراری ایک حضرت پیرار پیر دستگیر حضرت سیدنا عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کا ایک مرید تھا وہ غیر مذہب کا تھا لیکن ہر سال گیارہویں شریف کی نیاز بہت دھوم دھام سے کیا کرتا تھا اور بہت زر خرچ کر کیا کرتا تھا ان کے نام پر جب کچھ دنوں کے بعد میں جب اس کا انتقال ہوتا ہے اس کے قبیلے والے آتے ہیں اور اس کی لاش کو اٹھا کر لے جاتے ہیں اور جو غیر مذہبوں کے اندر جو ان کی جو طریقہ ہے جلانے کا بہت مکھیوں کا انبار لگاتے ہیں اور اس کے اوپر بہت سارا تیل ڈالتے ہیں وہ تیل جل جاتا ہے لیکن اس کی لاش کا بال بھی نہیں جلتا ہر بار وہ جو روغن ڈالتے رہتے ہیں جلا جلا کر وہ تھک جاتے ہیں
اور دیکھیں اس کا بال بھی نہیں چلتا. تو پھر وہ ایک مشورہ کرتے ہیں کہ ہم کیسے پریشان ہو رہے ہیں, ہم یہاں پر جو ندی بہ رہی ہے تاپی ندی, اس تاپی ندی کے اندر ہم اس کی لاش کو بہا دیں گے. تو ادھر حضرت بلال بن دستگیر حضرت سیدنا عبدالقادر جیلانی رحمۃ اللہ نے اپنے ایک مرید کے خواب میں جا کر بشارت دیتے ہیں کہ فلانی فلانی جگہ پر میرا ایک چاہنے والا ہے, میرا مرید ہے اور وہ انتقال کر چکا ہے اور اس کے قبیلے والے اسے جلانا چاہتے ہیں. میں تمہیں یہ وصیت کرتا ہوں, کہ جاؤ اس کی لاش کو اٹھا کر لاؤ اور تم اس کی لاش کو لا کر غسل دو اور اسے کفن پہناؤ, کفن پہنا کر اس کی نماز جنازہ ادا کرو, کیونکہ ایسا اللہ تعالیٰ نے مجھ سے وعدہ کیا ہے, نہ عقبہ کی نہ دنیا کی آخرت میرے مریدوں کے اوپر کوئی اثر نہیں ہوگا. وہ خواب سنتے ہی وہ مرید, آپ کا مرید, آپ کا خلیفہ آتا ہے اور اس کی لاش کو اٹھا کر لے جاتا ہے, اپنے ہاتھوں سے اس کی لاش کو غسل دیتا ہے, کفن پہناتا ہے اور اس کی نماز جنازہ ادا کر کے اسے سپرد خاک کرتا ہے. یہ ہے حضرت پیران پیر دستگیر حضرت سیدنا عبدالقادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کے چاہنے والے اور ان کے مریدوں کی, یہ ہے فضیلت. وہاں ہندو فلانا جو ہوا ہے مرید وہ صدق سے میرا ہوا ہے, فلانے میرے فرزندوں سے اپنا دقیقل میں کہ نہیں پر غیر وسواس ہوا ہے سلسلے میں میرے داخل ہے, اس کا نام رسات اللہ کامل, اسے تم غسل دینا واسلہ کر, نماز اس کے جنازے کی ادا کر, کفن اس کو تو کرو تم یہ جزا ہے کہ آپ نے مجھ سے جو وعدہ کیا ہے, مریدوں پر میرے بلوا کی آتشی وہ کیا دنیا کی اور عقبہ کی آتشی, لگے نہیں اور نہ ہو بے کارگر کچھ, نہ اس پر ہو بے سوزش کا اثر کچھ, مرے وہ دین اور ایمان کے ساتھ, یہ وعدہ خدا کا مجھ سے اس بات, جو ہوا بیدار جب وہ آئے محبات تو ویسا ہی کیا جلدی شتابات, یا اس کے تئیں واسے اٹھا کر کیا شے کے کہے موجب سراسر, جو اس کے سلسلے میں آ رہے تو سعادت کو جہاں کی مار ہے وہ, انہوں کے انہوں نے جو سنبھالے ہیں مریدہ کبھی کس نے رکھے ہیں اس طرح رکھے ہیں سو غرض ہمت کے موجب, نہ ایسا کچھ آخرت کے موجب. اب یہ آپ کی جو یہ جان کے مجالس ہے اور اس جان کے مجالس کے اندر دستگیر حضرت سیدنا عبدالقادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کی جو مریدوں کی جو رسم تمام شروع سے لے کر آخر تک آپ کے مریدوں کی فضیلت ہے کہ آپ کے مریدوں کی شان کیسی ہے. اب یہ جانگی مجلس اب یہیں پر اب ختم ہو رہی ہے. دیکھو اے کھتری دائے کتھا ہندو و بدکار, لے آتے ہی ارادہ حضرت کے دربار, کیا حق نے ہدایت اس کو فی الحال, گناہ اس کے سارے گھر کے پامال, گیارہ شاہ کی راتا جگا وے مگر وہ نہایت پاوے, خدا سے پالے گا افضو و اکرام, رہے گا خود میں سبحانی میں مادام, ہوگے گا خدا کا دوست مقبول, رکھے جو اس طرح سے اپنا معمول, مددگار اس کو ہوگے غوث اعظم, حمایت بھی کرے اس کی ہر دم, کسی پر نقل آئی یاد مجھ کو, بزرگوں سے جو ہے ارشاد مجھ کو, اگر آپ سے جو مانگے اپنے مطلب تو وہ مختار, اگر چاہے تو مطلب بن لے آوے, دیگر نہیں چاہے تو اس کو پھراوے, ویسا ہی جناب مصطفیٰ میں مقدس روضہ خیر الورا میں, گلابِ التجا ضرو اخلاص, تو یہ ہے رحمت للعالمین خاص, یہاں تاخیر ہے ہونے کو یہ کام, رحمانی صفت ہے رحمت عام, جو کوئی درگاہ میں غوث الورا کے شے کون ہے محبوب خدا کی, طرح مدد کرے گا تو اسی دم کرے حاجت روا خود غوث آدم, سبب اس کے حق نے ہی کو ظاہر دیا ہے گا یہ قدرت کر کے حاضر, سبوں سے ہے یہ محبوب سرفراز, خدا سے ان کو ہے معشوق پیارا, جو آیا اس جناب غوثیہ میں کہ وہ کیسا بھی ہو جرم و خطا میں,
بخشتا ہے خدا اس کو اسی دم حضور کی ذکر کرتا ہے مکرم محبت ہو گئی کے ناموں پر کریں گے خرچ پیسے شاد ہو کر کریں گے حضور سلطان زمن کا تو پھر کیا دیکھنا ہے حال ان کا واہ وہ دوستوں میں ان کے معروف کبھی اس کا نہ رہ لے گا معروف اسے غوث الورا حاجت روا ہے تمام امر میں مشکل کشا ہے وہ چاہے ارادہ اس کا کمل وہی جیسا سن لیا تم نے اول کتابوں سے عدم سے نہایت مدد دے کے ہمیشہ اور عنایت عنایت پر سخن کو ختم کر کر پڑھو سلوار اب خیر البشر پر Thank you.
Badu, badu.